पिंकी बेटा, मैं कालू भैया की तरफ ये खीर देने जा रही हूँ। तुम घर पर ही रहना और घर का अच्छे से ख्याल रखना, बाहर बिल्कुल मत निकलना। ठीक है माँ। फिर टूनी खीर लेकर कालू के घर की तरफ निकल पड़ती है। रास्ते में ही उसे मिट्टू और बंटी कबूतर भी मिलते हैं। अरे टूनी, कहाँ जा रही हो? वो मैं कालू भैया की तरफ जा रही हूँ। रात खीर बनाई थी, रात को तो ना जा सकी, सोचा अभी जाकर दे आऊं। काफी दिन हो गए हैं, वो नजर भी नहीं आए, इस बहाने उनका हाल चाल भी पूछाऊंगी। अरे ये तो तूने बहुत बढ़िया बात की। वैसे हमें भी काफी दिन हो गए हैं कालू भैया से मिले हुए। चलो हम भी तुम्हारे साथ चलते हैं। फिर वो सभी मिलकर दरवाजा तोड़ देते हैं। जाकर देखते हैं तो कालू बेहोश पड़ा था। फिर वो सब कालू को वैद काका के पास ले जाते हैं। कमजोरी की वजह से कालू को शायद चक्कर आ गए और वो वहीं पर बेहोश हो गया। तुम लोगों को इसका बहुत ख्याल रखना होगा। मैंने अभी इसे कुछ दवा दी है, कुछ ही देर में इसे होश आ जाएगा। जैसे ही कालू को होश आता है, वो अपने पास सभी पक्षियों को देखकर कहता है, अरे दोस्तों, तो तुम लोगों ने मुझे बचा ही लिया। मुझे तो लगता था इस बार पक्का पक्का ऊपर चला जाऊंगा। अरे कालू भैया, कैसी बातें करते हैं? मैंने आपसे कितनी बार कहा है, अपना ख्याल रखा कीजिए। इसीलिए तो हम आपसे कहते हैं ना कि आप शादी कर लें। अगर कोई आपका ख्याल रखने वाली आ जाएगी तो फिर हम सब भी बेफिक्र हो जाएंगे। अब सारी जिंदगी तो मैंने गुजार दी, अब इस उम्र में शादी करके क्या करूँगा। अभी वो ये बातें कर ही रहे थे कि कालू की दूर की मौसी आ जाती है। अरे मेरा बच्चा, अरे मेरा कालू, क्या हो गया तुझे? मुझे तो जैसे ही पता चला मैं तो भागम भाग आ गई। क्या हुआ मेरे मुन्ने को? अरे कुछ नहीं मौसी, बस कुछ कमजोरी की वजह से चक्कर आ गए। अरे ऐसे कैसे? क्या ये सब बख्शी तेरा ख्याल नहीं रखते? मैंने तुझसे कितनी बार कहा है कि मेरे पास चला आ, लेकिन तू मेरी एक नहीं सुनता। अच्छा मौसी, थोड़ा सांस तो ले लो। हाय हाय कालू, मैंने तुझसे कितनी बार कहा है कि तू शादी कर ले, तू क्यों नहीं सुनता? अगर यही तेरी शादी हुई होती, तेरी पत्नी तेरे पास होती, तू जैसे ही बेहोश हुआ तुझे वो देख तो लेती ना। अरे बुआ, आप बिना जब भी आती हो यही बात करती हो। तो और क्या बात करूं मैं तुझसे? मेरी नंद की लड़की है, वो उसके लिए रिश्ता देख रही है। मैं बस अभी जाकर उससे बात करती हूँ और अब की बार तुझे मेरी बात माननी ही होगी। कालू भैया मौसी ठीक ही कह रही हैं, आपको शादी कर ही लेनी चाहिए। फिर सब कालू को मना लेते हैं और कुछ ही दिनों में कालू की शादी हो जाती है। कालू की शादी की सारी तैयारी सब पक्षियों ने मिलकर की थी और अब वो गौरी के लिए खाना लेकर जा रहे थे। जैसे ही वो खाना रखते हैं, अरे ये क्या है? छी छी, ये तो मुझे झूठा लग रहा है। ये तुम लोग कहाँ से लेकर आए हो? वो वो भाभी जी, ये तो हम साथ के गांव से लेकर आए हैं। तो क्या ये सब तुम लोग कूड़े से उठा कर लाए हो? अरे नहीं गौरी भाभी, ये तो हम छत से लेकर आए हैं। तो वही हुआ ना, वो खराब खाना तुम लाकर मुझे दे रहे हो। ये इज्जत करते हो तुम लोग अपने कालू भाई की? वैसे तो कालू भैया लगाई होती है और उसकी नई नवेली दुल्हन के लिए ये जूठा और बासी खाना ले जाओ यहाँ से, मुझे नहीं खाना ये कहकर गौरी वो प्लेट पटक कर रख देती है। मुझे तो बस खीर ही बनानी आती है और इंसानों जैसा खाना हम बना भी नहीं सकते। ऐसा करते हैं, खीर ही बनाकर ले जाते हैं और फिर वो खीर बनाकर ले जाते हैं। अरे ये क्या, सिर्फ मीठा? मीठा खाकर मैं क्या अपना बीपी लो कर लूं? मुझे खाने में कुछ बर्गर, कुछ सैंडविच, कुछ इस तरह का चाहिए। ये सब सुनकर तो सब हैरान ही रह जाते हैं। बर्गर, सैंडविच? लेकिन भाभी जी, ये सब तो इंसानों की बस्ती से मिलता है। तो हाँ ना, पहले भी तो गए थे वो जूठा और बासी खाना लेने, अब भी चले जाओ। किसी दुकान से जाकर मेरे लिए बर्गर और सैंडविच लेकर आओ।
لیکن ہم کیسے جا سکتے ہیں؟ آپ کو تو پتہ ہے انسان لوگ ہم پکشیوں کو دیکھ کر دور سے ہی بھگا دیتے ہیں۔ تو میں کیا کروں؟ مجھے نہیں پتا، مجھے تو کھانا ہے صرف اور صرف برگر اور سینڈوچ ہی کھانا ہے، مجھے نہیں پتا، جہاں سے مرضی لے کر آؤ۔ پھر یہ سب سن کر سب سوچ میں پڑ جاتے ہیں، اگر ہم نے اب بھی کالو بھیا کو بتایا تو وہ اور پریشان ہو جائیں گے۔ میں جاتا ہوں، پہلے ہی شادی کے لیے نہیں لوگ مجھ سے پیار کرتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ مجھے کچھ نہ کہیں، لیکن مٹھو بھیا اس سے آپ کی جان کو بھی تو نقصان ہو سکتا ہے۔ اگر ان لوگوں نے آپ کو قید کر لیا تو انہوں نے تو پہلے ہی کتنے ہی مٹھو کو قید کر رکھا ہے۔ میں اور الو کاکا وہاں پر جائیں گے، میں ان لوگوں کا دھیان بھٹکاؤں گا اور الو کاکا جلدی سے وہاں سے برگر اٹھا لیں گے۔ پھر مٹھو اور الو کاکا انسانوں کی بستی کی طرف نکل جاتے ہیں۔ کافی دیر ڈھونڈنے کے بعد انہیں ایک برگر اور سینڈوچ والی دکان نظر آتی ہے۔ پھر اپنے پلان کے مطابق مٹھو اس دکاندار کا دھیان بھٹکانے لگتا ہے، لیکن جیسے ہی الو چاچا برگر اٹھا کر جانے لگتا ہے تو وہ دکاندار مٹھو کو پکڑ لیتا ہے۔ ارے واہ واہ، کتنا پیارا طوطا ہے، میں اسے اپنے گھر لے کر جاتا ہوں، میری بیٹی بہت خوش ہوگی اسے دیکھ کر، اس کے ساتھ خوب کھیلا کرے گی۔ مجھے جانے دو، مجھے جانے دو، میرے بچے گھر پر میرا انتظار کر رہے ہیں۔ ارے ارے، یہ تو بولتا بھی ہے، میری گڑیا بہت خوش ہوگی اسے دیکھ کر، پہلے سوچنا تھا نا، تمہارا ساتھی وہ دیکھو یہاں سے برگر چوری کر کے لے کر جا رہا ہے، اب تو میں تمہیں بالکل بھی نہیں چھوڑوں گا۔ الو کاکا جلدی سے برگر لے کر آ کر سب کو ساری بات بتا دیتا ہے۔ دیکھا، وہی ہوا نا، مجھے پہلے ہی اسی بات کا ڈر تھا۔ یہ سن کر میٹھی طوطی رونے لگ جاتی ہے۔ ارے میٹھی، تم پریشان مت ہو، ہم مٹھو بھیا کو کچھ بھی نہیں ہونے دیں گے، ہم کچھ نہ کچھ کر کے انہیں وہاں سے واپس لے آئیں گے، لیکن ابھی یہ ساری بات ہمیں کالو بھیا کو بتانی ہوگی۔ پھر وہ ساری بات کالو کو بتا دیتے ہیں۔ ارے، تم لوگوں نے کچھ ہی دنوں میں مجھے اتنا پرایا سمجھ لیا، یہ سب کرنے سے پہلے مجھے بتا تو دیتے، میں تم لوگوں کو منع کرتا۔ اور رہی بات گوری کی، تو اسے تو چھوڑ ہی دو، اگر اسے یہاں پر رہنا ہے تو یہی سب کچھ کھانا ہوگا جو ہم کھاتے ہیں۔ اب سب چلو میرے ساتھ، ہمیں جا کر مٹھو کو کسی نہ کسی طرح چھڑانا ہوگا۔ پھر وہ سب رامو دکاندار کے گھر پر پہنچ جاتے ہیں۔ رامو نے جاتے ہی مٹھو کو ایک پنجرے میں قید کر دیا تھا۔ مٹھو کو تو انہوں نے پنجرے میں بند کر دیا، اب ہم اسے کیسے چھڑائیں گے؟ میرے خیال سے ہمیں جا کر اس کی بیٹی سے بات کرنی چاہیے، کیا پتا وہ ہماری بات سن لے اور مٹھو کو کھول دے۔ ٹھیک ہے ٹونی، تم جا کر بات کر کے دیکھ لو۔ پیاری دوست، ارے چڑیا، تم بولتی بھی ہو؟ ہاں نا، میں بات بھی کر سکتی ہوں، کیا تم مجھ سے دوستی کرو گی؟ ہاں نا، کیوں نہیں، لیکن تمہیں میری ایک بات سننی ہوگی۔ پھر ٹونی اسے ساری بات بتا دیتی ہے۔ اچھا، تو یہ بات ہے، ٹھیک ہے، میں تمہارے دوست کو چھوڑ دیتی ہوں۔ یہ کہتے ہی وہ ننھی گڑیا مٹھو کا پنجرے کا دروازہ کھول دیتی ہے اور مٹھو اپنے ساتھیوں سے جا ملتا ہے، اور پھر جاتے ہوئے سارے پکشی اس ننھی گڑیا کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ دیکھو گوری، آج ہی تمہاری فرمائش کی وجہ سے مجھے اور میرے ساتھیوں کو کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، اگر وہ لوگ مٹھو کو نہ چھوڑتے تو تمہیں معلوم بھی ہے میٹھی اور اس کے بچوں کو کیا ہوتا، تمہیں خود سوچنا چاہیے، اگر تمہیں یہاں پر رہنا ہے تو تمہیں یہی کچھ کھانا ہوگا جو لوگ ہم کھاتے ہیں، اگر تمہیں یہ منظور نہیں تو تم ابھی اپنے گھر جا سکتی ہو۔ گوری بھی دل ہی دل میں بہت شرمندہ تھی، اور پھر موسی بھی اسے سمجھاتی ہے۔ دیکھو گوری، کالو دل کا بہت اچھا ہے، اور یہ سارے پکشی بھی اس کے سگے بہن بھائیوں کی طرح ہیں، اگر تم محبت اور پیار سے رہو گی تو یہ سب تمہارا بہت خیال رکھیں گے، اگر تمہیں ایسے نہیں رہنا تو میں جنگل کی طرف جا رہی ہوں، تم بھی اپنا سامان سمیٹ لو اور میرے ساتھ چلتی بنو۔ نہیں نہیں موسی، میں یہیں پر ہی ٹھیک ہوں، اور جیسے کالو جی کہیں گے میں ویسے ہی کروں گی۔
گھر کا سارا کام تو ہو چکا، اب جلدی سے جا کر ندی سے پانی لے آتی ہوں، ورنہ ماں اٹھ کر بہت ڈانٹے گی۔ خود سے باتیں کرتے ہوئے ٹونی مٹکا اٹھاتی ہے اور ندی کی طرف چل پڑتی ہے۔ ندی پر پہلے سے ہی کچھ پکشی موجود تھے۔ ارے ٹونی بٹیا، تو اتنی صبح صبح ندی پر کیا کر رہی ہے؟ آج سے تو تم سب کے اسکول لگ گئے ہیں نا، تو اسکول نہیں جائے گی؟ نہیں موسی، ماں نے مجھے اسکول جانے سے منع کر دیا ہے۔ ماں کہتی ہے کہ اب تم صرف گھر سنبھالا کرو۔ ارے یہ کیا کیا رانو نے؟ میں خود اس سے بات کروں گی۔ پہلے ہی ستیلی ہے، لیکن کچھ تو رحم کرے۔ تم پر وہ کم ظلم کرتی ہے کیا، جو اب تجھے اسکول سے بھی ہٹا لے گی؟ ساتھ کھڑی میٹھی طوطی کہتی ہے، موسی آپ رہنے دیں، آپ تو جانتی ہیں وہ کتنی باتیں سناتی ہے۔ ارے باتیں سناتی ہے تو کیا ہم اس سے ڈر جائیں؟ میں اس سے بات کروں گی۔ ٹنکو جب سے اس دنیا سے گیا ہے، اس نے تو ظلم کی حد ہی کر دی۔ جیسے ہی ٹونی پانی لے کر گھر آتی ہے، کہاں مر گئی تھی کم وقت؟ تجھے پتا نہیں تیرے بہن بھائی نے اسکول جانا ہے؟ ابھی ٹونی کچھ بولنے ہی لگتی ہے کہ ساتھ ہی گوری موسی اور میٹھی طوطی آ جاتی ہیں۔ رانو، تو نے ٹونی کو اسکول سے کیوں ہٹا لیا؟ اچھا، تو پانی لینے نہیں جاتی، جا کر میری چغلیاں کرتی ہے، مجھے بدنام کرتی ہے، تیری تو میں ہڈیاں توڑ دوں گی۔ ارے رانو، کچھ تو خدا کا خوف کرو۔ پھر رانو زور سے ایک تھپڑ ٹونی کو لگاتی ہے۔ کیوں اس معصوم پر ظلم کرتی ہے؟ تو پہلے ہی نہیں دیکھتی وہ بیچاری کتنی دکھوں کی ماری ہے، نہ اس کی ماں اور نہ اس کا باپ۔ موسی آپ بڑی ہیں، بس اسی وجہ سے میں آپ کا لحاظ کرتی ہوں۔ آپ چلی جائیں، یہ نہ ہو میں کچھ ایسا ویسا کہہ دوں۔ آپ کو تو اس کا پتہ ہے نا، اسے تو چھوٹے بڑے کی تمیز ہی نہیں رہی۔ کل موہی، اگر آئندہ سے کچھ ایسا تو نے کیا تو تجھے گھر سے نکال دوں گی۔ چل اب جلدی سے جا کر بہن کے لیے ناشتہ بنا اور خود کھانے مت لگ جانا۔ رانو کا یہ روز کا کام ہو گیا تھا۔ پہلے تو جب تک ٹنکو زندہ تھا وہ کچھ لحاظ کر لیتی تھی، لیکن ٹنکو کے جانے کے بعد اس نے ٹونی پر ظلم کی حد ہی کر دی اور اب اس کا اسکول بھی چھڑوا لیا۔ اس کے خود کے بچے پنکی اور راجو تو سارا دن کھیلتے رہتے، وہ ان سے کوئی کام نہ کرنے کو کہتی۔ دن اسی طرح سے بیت رہے تھے۔ ٹونی صبر کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہی تھی۔ ایک دن بارش ہو رہی تھی کہ پنکی کہتی ہے، ہاں آج کھانے میں مچھلی کھانی ہے مجھے، دیکھو نا باہر موسم کتنا پیارا ہے، ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے۔ ہاں کیوں نہیں میری گڑیا، میں تو آج تجھے مچھلی ہی کھلاؤں گی۔ اے ٹونی، چل جلدی سے گھر کا کام کر اور ندی سے مچھلی لے کر آ۔ لیکن ماں، ابھی تو ہماری ندی میں مچھلی آئی ہی نہیں۔ تو دوسرے جنگل کی ندی پر چلی جانا، جہاں سے بلا مچھلی لے کر آ، میری گڑیا نے مچھلی کھانی ہے۔ پھر ٹونی بارش میں ہی دوسرے جنگل کی طرف چل نکل پڑتی ہے۔ کافی دیر ندی پر کھڑے رہنے کے بعد اس کے ہاتھ ایک مچھلی آ جاتی ہے، لیکن اب بارش کی رفتار میں دیر ہو چکی تھی تو ماں بہت ڈانٹے گی، تیز آندھی بھی چل رہی تھی۔ مجھ سے تو اتنی تیز بارش میں اڑا نہیں جائے گا، پنکھ بھی تو بھیگ گئے ہیں میرے۔ تبھی وہاں سے ایک چنکو چڑا اپنی بوا کے ساتھ گزر رہا تھا، ان کے پاس ایک چھاتا تھا۔ ارے چنکو بیٹا، اتنی بارش میں یہ معصوم چڑیا یہاں پر کیا کر رہی ہے؟ ذرا اس کے پاس چلتے ہیں۔ وہ دونوں ٹونی کے پاس آتے ہیں۔ ارے ننھی بٹیا، تم اتنی تیز بارش میں یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ ٹونی ساری بات انہیں بتاتی ہے۔ ارے بیٹا، تم فکر مت کرو، ہمارے ساتھ چلو، ہم تمہیں تمہارے گھر چھوڑ دیں گے، ہمارے پاس یہ چھاتا ہے نا، اور ویسے بھی کچھ ہی دیر میں شام ہونے والی ہے، یہاں پر جنگلی جانور آ جائیں گے۔ چنکو چڑا اور اس کی بوا ٹونی کو اس کے گھر تک چھوڑ دیتی ہیں۔
वापसी पर उसकी बुआ उसे कहती है ही घर वापस जाना है, और वैसे भी मैं रोज रोज तुम्हारे पास नहीं आ सकती। मुझे ये टूनी चिड़िया बहुत पसंद आई है, कितनी मासूम है और कितनी बोली वाली। अगर तुम्हें ये पसंद है तो मैं इसके घर वालों से बात कर लेती हूँ। हाँ बुआ जी, मुझे पसंद है, आपको जैसे ठीक लगे आप कर लें। फिर अगले दिन ही टिंकू की बुआ उसके साथ टूनी के घर पहुंच जाती है। देखिए बहन जी, ये मेरा भतीजा है, साथ के जंगल में रहता है, अकेला है, ना इसकी माँ है और ना पिता, लेकिन जंगल में इसका अपना घर है और साथ में ही चाय का होटल है। हमारे घर में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं। हमें आपकी बेटी टूनी बहुत पसंद है। रानू ये सारी बातें सुनकर मन ही मन में सोचती है, अरे ऐसे कैसे इतना अच्छा रिश्ता मैं इस टूनी को जाने दूं। मेरी पिंकी में आखिर किस चीज़ की कमी है, कुछ ना कुछ तो करना होगा। बहन जी, हमें भी आपका भतीजा बहुत पसंद है, लेकिन बात कुछ यूं है कि हम टूनी की शादी इससे नहीं कर सकते। असल में टूनी की मरहूम माँ ने अपने भांजे के साथ इसका रिश्ता तय कर दिया था। बस कुछ ही दिनों में हम इसकी शादी कर देंगे। हाँ, अगर आपको मेरी बेटी पिंकी ठीक लगे तो हमें ये रिश्ता कबूल है। लेकिन बुआ जी, मुझे ये चिड़िया पसंद नहीं पसंद तो चलते बनो यहाँ से। टूनी की शादी तो तुमसे हरगिज नहीं हो सकती। तभी टूनी के घर के पास से ही चुलबुली कबूतरी गुजर रही थी। वो ये सारी बात जाकर गौरी मौसी को बताती है। अरे रानू ये फिर जुल्म कर रही है उस टूनी के साथ, हम सबको मिलकर जाना चाहिए। लेकिन मौसी, हम कैसे जाकर बात कर सकते हैं? अरे क्यों नहीं, अगर किसी के साथ कुछ बुरा हो रहा हो तो क्या हम लोग ऐसे ही हमेशा खामोश रहें? टूनी हम सबकी भी तो बच्ची है ना, कितना सबका वो ख्याल रखती है। अब उसे हमारी मदद की ज़रूरत है। मैं तो जा रही हूँ रानू से बात करने। अगर तुम में से किसी को मेरे साथ चलना है तो चलो। ठीक है मौसी, मैं भी चलूँगी। हाँ हाँ, मैं भी चलूँगी। फिर वो सब मिलकर रानू के घर पर चलते हैं। मौसी जाते ही कहती है, अच्छा तो बहन जी आप आई हैं टूनी के रिश्ते के लिए। जी बहन जी, अब हम चलते हैं। रानू जी ने तो कह दिया कि टूनी की शादी कहीं और तय है। अरे ऐसा कुछ नहीं, हम सब टूनी के अपने ही हैं, और ये रानू की तो आदत है, ये तो टूनी को खुश देख ही नहीं सकती। हमें ये रिश्ता मंजूर है, आप शादी की तैयारी करें। मौसी, ये क्या कह रही हो तुम? मैंने तुमसे पहले भी कितनी बार कहा है, अपने काम से काम रखा करो, खामखा हमारे घर के मामलात में दखल अंदाजी मत किया करो। तू चुप करके बैठ जा। मैं जानती हूँ तेरी लालची फितरत को। तूने अच्छा रिश्ता देखा नहीं तो तेरी राल टपक पड़ी। अरे कुछ तो ऊपर वाले का खौफ कर, पिंकी के लिए भी अच्छा रिश्ता मिल जाएगा, लेकिन इस तरह टूनी के हक पर तो ना डाका डाल। बहन जी, आप इसकी बात को छोड़ दीजिए, आप बस हमें तारीख दे दीजिए, हम सब जंगल वाले मिलकर टूनी की शादी धूमधाम से करेंगे। ये हमारी अपनी बच्ची है। हाँ हाँ मौसी ठीक कह रही है, हम टूनी की शादी बहुत अच्छे से करेंगे। बहन जी बस आप हमें बता दीजिए कि आप लोग किस दिन बारात लेकर आएंगे। फिर सारे मिल बैठकर टूनी की शादी की तारीख देख लेते हैं, और कुछ ही दिनों में टूनी की शादी बहुत धूमधाम से होती है। रानू को भी अपने किए पर बहुत शर्मिंदगी थी। जब टूनी जाने लगती है तो वो कहती है, बेटी मुझे माफ़ कर देना, मैंने तेरे साथ हमेशा बहुत बुरा सलूक किया। माँ आप ऐसा तो ना कहें, माँ माफ़ी मांगती अच्छी नहीं लगती। मेरे दिल में आपके लिए कोई भी बात नहीं है, आप भी सब बुला दीजिए। दोस्तों
اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہے تو چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ تو ملتے ہیں کسی اگلی کہانی میں، تب تک آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔